سیاست کا قانون جو کہ سب کو پتا ہونا چاہیے جو لوگ عرب ملکوں میں رہتے ہیں اسپیشلی گلف کنٹری میں خلیج ملکوں پہ یہ سیاست پہ لڑنا کیوں منع ہے اس کی کیا وجہ ہے جو کہ اس پر جیل اور فائن ہے اگر کوئی اس پہ لڑا میں بتاتا ہوں ویڈیو اب لوگ دیکھے اور سمجھے بہت سارے لوگ ہیں جو اگر کوئی کسی کے بارے میں ویڈیو پوسٹ کرے پولیٹیشن کے بارے میں دوسرے کے بارے میں لڑائی کرتے ہیں یہ ہر ملک میں تقریبا ہر ملک کے لوگ کرتے ہیں بنگلہ دیش کے بھی پاکستان کے بھی اگر کسی نے گالی دی ہے بولے گا یہ ایسا تو وہ دوسرا اس کے خلاف بات کرے گا فار ایگزامپل بنگلہ دیش میں بھی 2-3-4 پارٹی ہے پاکستان میں بھی بہت پارٹی ہے اگر کوئی بھی کسی کے لیے ویڈیو میں فوٹو لگا یا بات کرے یا کچھ بھی کرے بولے تمہارے پارٹی کو تمہاری پارٹی یہ اگر عمران خان کی پارٹی کا ہے مولانا فضل الرحمان کو گالی دے گا مولانا فضل الرحمان اس کو اور یہ نواز شریف کوئی بھی کسی کو گالی دیں گے تو وہ غیر قانونی ہے آپ اس کو جواب مت دو اگر آپ عمان میں ہو سعودی قطر کویت بحرین دبئی کہیں پر بھی ہو یو اے میں تو آپ کے پاس قانون ہے آپ وہ ویڈیو لے کے پولیس اسٹیشن میں دے دو یا ایمبیسی میں سینڈ کرو اگر آپ کو پتا یہ آدمی اس ملک میں ہے یا اس ملک میں وہاں پر اس کے ایمبیسی کو سینڈ کرو کہ یہ ٹارگیٹ کر رہی ہے اس پولیس کو سینڈ کرو پہلے اس پہ زیادہ کام نہیں ہوتا تھا اب کام ہونا بہت خطرناک ہو گیا کیوں کہ پولیٹیشن کی وجہ سے لڑائیاں بہت ہو گئی ہے بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا عمان میں بھی بہت سارے لوگ اریسٹ ہوتے رہتے ہیں جب اس ٹائپ کی چیزیں کرتے ہیں ایک دوسرے کو مارتے ہیں پھر پوری دنیا میں مارتے ہیں اگر لڑائی ہوتا ہے بولتا ہے یہ عمران خان اچھا نہیں نواز شریف اچھا نہیں مولانا فضل الرحمان یہ چیز آپ کا کام نہیں اگر آپ کو عمران خان اچھا لگتا ہے تو آپ اس کے لیے بات کرو مولانا فضل الرحمان اچھا لگتا ہے اس کے لیے بات کرو نواز شریف یا کوئی بھی بنگلہ دیش کی پارٹی انڈیا کی پارٹی افغانستان لیکن قانون کا احترام کریں اور دوسرے کی پارٹی کا جہاں پر آپ لوگ ملک میں رہتے اس کا بھی جو احترام کریں دوسرے کی پارٹی کو گالی مت دے کچھ لوگ مولانا فضل الرحمان کی فوٹو لگاتے ہیں عمران خان کی فوٹو لگا کے گالی دے رہے ہیں اگر کوئی آپ کی پارٹی کے لیے گالی دے رہے ہیں آپ وہ ویڈیو لے کے اس ایمبیسی میں دے دیں یا پولیس اسٹیشن میں سینڈ کریں کہ یہ میرے پارٹی کو گالی دے رہے ہیں آپ اس کے لیے گالی مت دو نہ کامنٹ کرو نہ اس کے لیے بات کرو اس سے لڑائیاں ہوتی ہے ویڈیو سے بات ہوتی ہے پھر جا کے ایک دوسرے کو مارتے ہیں تو جو بھی ہو آپ کے پاس قانون ہے یہ جو بھی خلیج ملک ہے گلف کنٹری یہاں پر ہر چیز کے اندر قانون ہے آپ کو کسی نے کچھ بولا آپ گورنمنٹ کا یوز کرو ایمبیسی کا یوز کرو کوئی بھی پارٹی کی بات کر رہے ہیں یا کچھ بھی پولیس اسٹیشن ایمبیسی آپ کے لیے ہے لڑائی کرتے ہو کیا کرو گے یہاں پر مزدوری کے لیے آئے ہو محنت مزدوری کرو قانون کا احترام کرو باہر بھی اپنے ملک کا بھی تاکہ یہ چیزیں ختم ہو جائیں خوش رہیں